Assalamualaikum. 8th class, subject history, lesson number 9. Dear students, ये लेसन मेकिंग ऑफ नेशनल मूवमेंट जो है टॉपिक हमारा आज का 1872 1947, ये दरअसल ये जो नेशनल मूवमेंट है इंडिया में ब्रिटिश के खिलाफ, इसके ये हमने पहले ही लेसन में आपको बताया था कि आज इसको फिर हम दोहरा रहे हैं, कहीं कुछ रह तो नहीं गया या इसको समअप करेंगे तो आपको ये अपडेट हो जाएगा कि इस लेसन में क्या कुछ हमने बताया था आपको पहले। आपको याद होगा, आपने हिस्ट्री में पढ़ा है, रिवोल्ट ऑफ 1857 जब हुआ, ये फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के नाम से पुकारा जाता है। यानी यहीं से वो शुरुआत होती है जब हम अंग्रेजों के खिलाफ, मुगल और अंग्रेजों के दरमियान जो लड़ाई छिड़ गई, वो यही माना जाता है कि ये वार जो था, ये छोटी सी बैटल जो थी, ये रिवोल्ट ऑफ 57, ये इंडिपेंडेंस यानी इसको जो आज़ादी के नाम से जाना जाता है कि हमको आज़ादी मिलनी चाहिए, यानी हिंदुस्तान को ब्रिटिश वालों से छुटकारा हासिल करना है। फिर है फर्स्ट फेज, इसको हम फेज वाइज में हमने इसको डिवाइड किया है। हम देखते हैं क्योंकि इसमें लिखा है 1870 टू 1947 जो नेशनल मूवमेंट का आगाज हुआ, उसी के हिसाब से हम चलेंगे। आप देखते हैं कि वर्निकुलर प्रेस एक्ट 1877 जो आपकी किताब में भी है, पढ़ा भी है, पहले भी मैंने इसको बताया है कि प्रेस पे एक एक्ट लगा 1877 में, जिसके रूप से ये कोई भी नहीं छाप सकता था, यानी ब्रिटिश के खिलाफ कोई भी कुछ नहीं अखबार में छाप सकता था, और कई अखबार बंद भी हुए उस वक्त। और इस तरह से क्या हुआ, जो सोच समझने वाले लोग थे, इंटेलेक्चुअल्स पीपल थे, प्रेस वाले पीपल थे, या बहुत से ऐसे इंटेलिजेंट लोग थे, सोशल रिफॉर्मर्स थे इंडिया में, उन्होंने सोचा, उनको ये बात ये जहन नशीन हो गई कि ये हमारा यहाँ हिंदुस्तान में एक ऐसा प्लेटफॉर्म होना चाहिए जिसकी रूह से हम बात को आगे बढ़ाएंगे। इसमें हम देखते हैं मुख्तलिफ जो समाज सेवा या सभाएं या एसोसिएशंस बनी हिंदुस्तान में, उसमें 2-4 मैंने यहाँ लिखा है। पूना सार्वजनिक सभा बना पूना में, वो ये इंटेलेक्चुअल क्लास था, बड़ी सोच समझने वाले लोग थे। और इंडियन एसोसिएशन बना, फिर मैड्रास महाजन सभा बना, फिर बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन बनी, फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस भी इसी दौरान वजूद में आई। और ये सब जो मैंने यहाँ लिखा, ये ऐसे प्लेटफॉर्म है, ये ऐसे लोग हैं जिन्होंने समझा कि हमें बात को आगे बढ़ाना चाहिए, एक प्लेटफॉर्म, पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म होना चाहिए, और हम ब्रिटिश के खिलाफ आवाज उठा सके। इस तरह से हम देखते हैं सेकंड फेज में जो मेकिंग ऑफ नेशन, यानी कौमी सतह पे जो नेशन बना, यानी एक आवाज उभरी, एक आवाज जागृति हुई नेशन में, कौम में, कि क्या कुछ करना चाहिए। थोड़ा थोड़ा इसमें आगे चल के हम देखते हैं यही जो लोग थे, इनमें से कुछ लोग जो कुछ मॉडरेट बने, कुछ एक्सट्रीमिस्ट बने, और नए लोग भी शामिल हुए। अब इनकी क्या बात थी, ये मॉडरेट वाले जो थे, ये अक्सर बेशतर यही बात करते थे कि नेगोशिएशन के जरिए हम ब्रिटिश वालों के साथ बात करेंगे। लेकिन एक्सट्रीमिस्ट वालों का जो आइडियोलॉजी था वो ये था कि थोड़ा बहुत इनको प्रेशर डाला जाए, यानी लड़ाई से, इनके खिलाफ लड़ने से, हथियार इस्तेमाल करने से मसला हल हो सकता है। जिसमें 3 मैंने नाम लिखे, चंद्रपाल, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, ये तीनों जो थे ये एक्सट्रीमिस्ट के बानी थे, और इन्होंने बात बहुत आगे बढ़ाई, और ये इस हक में थे
کہ نہیں جی ہم کو بھی بندوق کے بدلے بندوق اٹھانا ہی چاہیے، ان کے خلاف جانا چاہیے. اور اس نے کہا تھا جو لالا یہ جو ہے تلک جو ہے بال گنگادھر تلک جو میں نے بات کی، اس نے کہا تھا the freedom is my birthright and I shall have it. مجھے یہ جو آزادی ہے یہ برتھ رائٹ ملا ہے اینڈ میں اس کو لے کر ہی رہوں گا. تھرڈ فیز میں اگر ہم بات کریں گے، جیسے کہ آپ نے کتاب میں پڑھا ہے، وہاں کتاب میں دیا ہے، میں نے پہلے بھی بات کہی ہے اس کے متعلق، تو اس میں ہم دیکھتے ہیں ایک بہت سارے موومنٹس چلے ہندوستان میں ان کے خلاف، جس میں سودیشی موومنٹ ہے، اور وہاں ان کی طرف سے یعنی انگریزوں کی طرف سے کچھ لاز بنتے تھے، کچھ ایسے پروگرامز ہوتے تھے یا وہ ایسا کچھ کرتے تھے جو ہمارے برخلاف ہوتا تھا ہندوستان کے لوگوں کے خلاف. جیسے پارٹیشن آف بنگال کیا لارڈ کرزن نے 1905 میں، یہ بھی بہت غلط ہوا، بنگال کے 2 حصے ہو گئے. اور اس طرح سے مسلم لیگ 1906 میں وجود میں آئی، اس کا بھی گٹھن ہوا. اور اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں سپریٹ الیکٹورلز فار مسلمز ان لیجسلیچر، ایک بلند اور ڈیمانڈ ہو گئی کہ ہم کو بھی پارلیامنٹ میں ایک سپریٹ الیکٹورل ہونا چاہیے. یعنی مسلمز جو تھے وہ لیجسلیچر میں تھوڑا کم تھے، ان کی نمائندگی وہاں کم تھی. یہ چاہتے تھے کہ برابر طریقے سے ہمارا بھی حق ہونا چاہیے جو پروونشل الیکشنز ہوں گے آگے. پھر ہم دیکھتے ہیں اسی بیچ میں گروتھ آف نیشنلزم جو ہو گیا. نیشنلزم یعنی اب ہم دیکھتے ہیں ایک نارتھ کے حصے سے اگر سٹارٹ ہوتا ہے، پھر ہم دیکھتے ہیں ساؤتھ، مگر اب ہم دیکھتے ہیں کہ سارا نارتھ ویسٹ جو بھی ہندوستان کے علاقے تھے وہاں ایک نیشنلزم گرون اپ ہو گیا. یعنی بہت سارا یہ بڑھ گیا معاملہ کہ برٹش کالونیل کے اگینسٹ ہم کو بات کرنی چاہیے اور ہمیں لڑنا چاہیے، کیونکہ ظلم، انجسٹس اور ٹائرنی بہت ہوا کرتا تھا. اس طریقے سے ہم نے کہیں شاید یہ بات بھی بتائی تھی کہ ورلڈ وار فرسٹ 1914 to 1918 اسی درمیان یہ بھی ہو گیا، اور اس کا بھی بہت برا اثر ہوا ہمارے اس ہندوستان پہ، کیونکہ we were in the colonial rule. پھر اگر ہم فورتھ فیز میں دیکھیں گے جو لاسٹ فیز ہے، اس میں ہم دیکھتے ہیں بہت سارے ایکٹ بھی بنے برطانیہ والوں کی طرف سے ہندوستان میں، اور کچھ ہماری طرف سے کچھ موومنٹس تھی جو اس کے خلاف ہوا کرتی تھی. جس طرح سے انہوں نے روالٹ ایکٹ کا ایک ایکٹ بنایا تھا، پھر اس کے برخلاف جلیانوالہ باغ جو میسیکر ہوا 1919 میں، وہ آپ کو پتہ ہے کتاب میں بھی ہے کہ کس طرح سے انہوں نے بے دردی سے بہت سارے لوگ مار دیے. جنرل ڈائے اس کا وہ اصلی جو مارنے والا تھا، جس نے حکم دیا تھا کہ ان کو فائرنگ کیا جائے. پھر اس کے بعد نان کوآپریشن موومنٹ، جو پھر گاندھی جی بیچ میں ایڈوینٹ آف گاندھی جی بھی آتا ہے، یعنی گاندھی جی جو ہے وہ پولیٹیکل سین پہ آتا ہے. پھر اس کے بعد بہت سارے ایسے موومنٹس چلتے ہیں، جیسے نان کوآپریشن موومنٹ ہے، پھر ہے خلافت موومنٹ مسلم لیگ کی طرف سے، وہاں بھی اٹھتی ہے یہ آواز وہ بھی اٹھاتے ہیں، خلافت موومنٹ اٹھتی ہے. پھر ڈنڈی مارچ جو گاندھی جی نے اٹھایا تھا گجرات سابرمتی تک. پھر ہے سائمن کمیشن، وہاں وہ جو سائمن کمیشن تھا یہ انگریزوں کی طرف سے کوئی ایسا سمجھوتا تھا کہ ہم ایک کمیشن بھیجیں گے جو نامنظور کیا گیا. پھر کرپس مشن بھی بھیجا، وہ بھی نامنظور ہو گیا. اسی بیچ میں ورلڈ وار سیکنڈ ہو گیا 1939 to 1945، اور اس کا بہت برا اثر ہوا. اس جنگ کا ہندوستان کی معیشت پہ بہت برا اثر ہوا. اور اس طرح سے لیگ آف نیشنز جو ہے، جس کو آپ UN کہتے ہیں، UN کے نام سے جانتے ہیں، اس کا گٹھن ہوا 1945 میں. اور اس طرح سے بہت کشمکش اور جدوجہد اور موومنٹس کر کے ہم نے اس کو پھر ان سے چھٹکارا حاصل کیا، جو کہ آزادی کے روپ میں ہم دیکھتے ہیں 15 اگست 1947 کو لارڈ ماؤنٹ بیٹن جو انگریزوں کا لاسٹ وائسرائے تھا ہندوستان میں، اس نے ہندوستان کو
آزادی دی اور اس طرح سے ہندوستان آزاد ہوا. آج کے لیے اتنا ہی. السلام علیکم.